थाना चक जुमरा की हदूद में तहरीक कत्ल का मामला। मकतूल एहसन दयाल के भाइयों ने 5 नामजद अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। FIR में हैदर बाजवा, अनवारुल हक, अहमद खावर और शाहिद उर्फ टीपू बाजवा नामजद। RPO फैसलाबाद डॉक्टर आबिद खान ने वाकया नोटिस लेकर TPO से रिपोर्ट तलब कर ली। फैसलाबाद मुजफ्फर कॉलोनी में अताई डॉक्टर की गफलत से बच्चा जान बहक। अताई डॉक्टर गफ्फार ने टीका लगाकर एक माह के बच्चे का खतना किया। बच्चे की नाक से खून जारी हुआ जो न रुक सका। चिल्ड्रन अस्पताल पहुंच जख्मी से दम हो गया। समुद्री के चक 223 गाफे में पुरानी रंजिश पर फारिग से शहरी कत्ल। मुल्जिमों की फारिग से शहरी अल्लाह रहम जख्मी हुआ, जिसे एलाइड अस्पताल मुंतकिल किया गया। अल्लाह रहम जख्मों की ताब न लाते हुए तब हो गया। मैरिज एक्ट और वनडिस की खिलाफ वर्जी पर झंग इंतजामिया का एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट का झंग के मुख्तलिफ शादी हॉल्स का दौरा। 2 माकियां सील, 4 लाख रुपए जुर्माने। मैनेजर समेत 2 अफराद के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कराया गया। स्मॉग का रोक बरकरार। हुकूमत का 3 रोजा स्मार्ट लॉकडाउन खत्म। फैसलाबाद में पाबंदियों पर अमल न करा सकी। शहरियों ने तमाम अहकाम हवा में उड़ा दिए। 8 बाजार समेत मुख्तलिफ इलाकों में मार्केटें खुली रहीं। चंद कारोबारी मराकज बंद कराए जो थोड़ी देर बाद खुल गए। लॉकडाउन में कायम खत्म। अब स्कूल और कारोबारी मराकज मामूल के मुताबिक। फैसलाबाद में फजाई आलूगी के SOPs की खिलाफ वर्जी पर जिला इंतजामिया की ढील। वजीर आला मोहसिन नकवी ने मार्केटें खुलने का नोटिस दिया। कहा फजाई आलूगी पर काबू पाने के लिए हर तबके को हुकूमत का साथ देना होगा। वजीर आला की हिदायत पर फैसलाबाद पुलिस और इंतजामिया की कार्रवाइयां। स्मार्ट लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी पर 4 दुकानदार गिरफ्तार। मुताबिक के खिलाफ इस्तगासा जमा कराने का हुक्म। चिनियोट और टोबाटेक सिंह में भी ताजिरों ने पाबंदियां हवा में उड़ा दी। पंजाब हुकूमत के अहकामात के बावजूद दुकानें, मार्केटें और बाजार खोल दिए। फर्नीचर, मोबाइल, चौड़ी मार्केटें, मुस्लिम बाजार खुल गए। रेल बाजार, कचहरी, मंदिर रोड मार्केट भी मामूल के मुताबिक खुली नजर आई। जिला इंतजामिया हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद में नाकाम। कोई नुमाइंदा बाजार, मार्केटें बंद कराने न पहुंचा। दूसरी जानिब जंग में भी मुकम्मल लॉकडाउन रहा। ताजिर बिरादरी की हुकूमती अहकामात की हिमायत। फैसलाबाद में मार्केटें बंद, मजदूर बेरोजगार, फैक्ट्री मालिकान फट पड़े। कहा कपड़ा मार्केटें बंद होने से फैक्ट्रियां भी बंद हो जाती हैं। दिहाड़ी रात तबके को भी काम न मिलने पर 2 वक्त की रोटी के लाले। चिनियोट में कम उम्र और बगैर लाइसेंस ड्राइवरों के खिलाफ खुसूसी मुहिम जारी। ट्रैफिक पुलिस ने 500 से ज्यादा कम उम्र ड्राइवर्स के 7 लाख के चालान कर दिए। बगैर ड्राइविंग लाइसेंस गाड़ी चलाने वाले 200 से ज्यादा ड्राइवर्स के भी चालान। ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी पर 25 से ज्यादा मुकदमा दर्ज करके गाड़ियां बंद की गई। चिनियोट में जिला इंतजामिया और ज़राई अफसरान की नाक़िस हिकमत अमली। मार्केट्स में यूरिया और DAP खाद का काल बढ़ गया। खादों की अदम दस्तयाबी के बायस गंदम, आलू और मटर की बुआई में ताख़ीर का खदशा। किसान परेशान। डिप्टी कमिश्नर से नोटिस देने का मुतालबा कर दिया। पंजाब कांस्टेबलरी से वापस जिला में जाने के लिए पुलिस एहलकारों के बोगस मेडिकल बनवाने का इंकशाफ। डिप्टी कमांडेंट ने मेडिकल दोबारा चेक करने का हुक्म दे दिया। DIG अतर वहीद के मुताबिक मेडिकल की दरख्वास्त पर SP बटालियन खुद एहलकारों को फिजिकली चेक करेगा। बटालियन SP के पास पेश हुए बगैर कोई एहलकार मेडिकल का मजाज नहीं होगा। पेट्रोलिंग एंड हाईवे पुलिस एहलकारों के खिलाफ इंक्वायरी का मामला। रिपोर्ट क्लियर न लिखने पर DIG अतर वहीद का अफसरों पर इजहार नाराजगी। कहा अफसरान इंक्वायरी में एहलकार को वाज़ेह तौर पर गुनहगार या बेगुनाह लिखें। गुनहगार होने की सूरत में सजा भी तजवीज़ की जाए। गाड़ियों की वर्चुअल कार्ड पर रजिस्ट्रेशन। महकमा एक्साइज का मंसूबा फाइलों की नजर हो गया। स्मार्ट कार्ड्स की प्रिंटिंग का मुआहदा भी खत्म। फैसलाबाद में हजारों मोटरसाइकिलों और दीगर व्हीकल्स के स्मार्ट कार्ड्स भी लटक कर रह गए।
دیر آئے درست آئے، حکومت نے IMF کی نئی شرط پر 20 لاکھ نئے لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی تیاری شروع کر دی۔ فیصل آباد کے تاجروں کا حکومت کی اقدام کا خیر مقدم کر دیا، کہتے ہیں کہ نئے ٹیکس دہندگان تلاش سے رجسٹرڈ تاجروں کا بوجھ کم ہوگا۔ الیکشن کمیشن کے حوالے سے اہم خبر، سابق اراکین پارلیمان بھی اثاثوں کی تفصیلات جمع کرانے کے پابند، بیوی بچوں کے اثاثوں کی تفصیلات بھی بتانا ہوں گی۔ 31 دسمبر آخری تاریخ مقرر۔ الیکشن کمیشن کے مطابق تفصیلات شیئر نہ کرنے والے اراکین کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو سکتے ہیں۔ جنگ میں بھی مہنگائی کا جن بے قابو، سبزی فروشوں نے خود ساختہ دام مقرر کر لیے، آلو 130 روپے، ٹماٹر 160 روپے اور پیاز 120 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگے۔ دیگر سبزیاں بھی غریبوں کی پہنچ سے دور ہو گئی۔ فیصلوں کا ڈیمانڈ نوٹس کے حصول کے لیے آن لائن نظام فلاپ، نئے کنیکشن کی خواہش مند ہزاروں افراد ڈیمانڈ نوٹس سے محروم، سسٹم میں خرابی کئی روز بعد بھی دور نہ کی جا سکی، شہری فیصلوں ہیڈ کوارٹر اور سب ڈویژن دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور۔ فیصل آباد میں محکمہ ایکسائز کے 32 بڑے کیسز مختلف فورمز میں زیر التوا، 520 ملین روپے کی ریکوری لٹک گئی۔ ایکسائز حکام کے مطابق زیر التوا کیسز کو مصالحت کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پولیس میں تبادلوں اور چھٹیوں کی نئی پالیسی جاری، CPO فیصل آباد نے SHOs کے علاوہ تبادلوں کا اختیار SSP آپریشن اور انویسٹیگیشن کو سونپ دیا۔ انچارج اور محرر چوکی کی تعیناتی ڈویژنل SPs کی سفارشات پر عمل میں لائی جائے گی۔ 15 دن تک چھٹی SSP آپریشن، 10 دن ڈویژنل SPs اور 3 دن کی چھٹی سرکل افسران دے سکیں گے۔ الیکشن کمیشن کی ہدایات، 30 نومبر تک حلقہ بندیوں کی حتمی فہرست آویزاں ہوگی۔ لیگی رہنما غلام بیگ آبان کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی تیاریاں مکمل ہیں، ٹکٹوں کی تقسیم جلد شروع کر دیا جائے گا، پارٹی نے کمیٹیاں بنا دیں، 30 نومبر کے بعد کام شروع ہو جائے گا۔ سبزی منڈی غلام محمد آباد کے نو منتخب صدر توقیر احمد واہلہ کی تقریب حلف برداری، اسلم بھلی کی صدارت میں سپریم انجمن تاجران کے وفد کا سبزی منڈی کا دورہ، وفد کی توقیر احمد واہلہ کو مبارکباد۔ اسلم بھلی نے کہا کہ توقیر احمد واہلہ کی قیادت میں سبزی منڈی کے مسائل جلد حل ہوں گے۔ توقیر احمد واہلہ بولے، آڑھتیوں اور شہریوں کو مایوس نہیں کریں گے۔ بوانہ کے علاقے چک 240 میں یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کے ملازمین کی تنظیم آل پاکستان ورکرز الائنس کی کارنر میٹنگ، مرکزی صدر شہاب الدین، فیصل آباد زون اور مرکز سے دیگر عہدیداران اور ممبران بھی شریک۔ صدر شہاب الدین بولے، حکومت سبسڈی کی مد میں ادارے کے 25 ارب فراہم کرے تاکہ عوام کو ریلیف دے سکے۔ پاکستان سنی تحریک کے شعبہ AKF کے زیر اہتمام شیخوپورہ روڈ زی گارڈن میں لنگر کیمپ، صدارت ڈویژنل صدر سنی تحریک آصف رضا قادری نے کی۔ سردی آتے ہی جگ میں خشک میوہ جات کی مانگ بڑھ گئی، شہر کے مختلف علاقوں میں خشک میوہ جات کی دکانیں سج گئیں، شہری اخروٹ، بادام اور دکانیں خریدنے لگے۔ جب تک ان کو آنکھیں تکتی رہتی تھیں، جب تک ان کو آنکھیں تکتی رہتی تھیں، پانی بھرنے والیاں ہنستی رہتی تھیں۔ جب تک ان کو آنکھیں تکتی رہتی تھیں، پانی بھرنے والیاں ہنستی رہتی تھیں، وہ بھی دن تھے ماں سے شفقت پانے کو، وہ بھی دن تھے ماں سے شفقت پانے کو، جھوٹی چوٹیں اکثر لگتی رہتی تھیں۔ یہ کس کے خواب کی خوشبو نے چھو لیا مجھ کو، یہ کس کے خواب کی خوشبو نے چھو لیا مجھ کو، اڑائے پھرتی ہے افلاک پر ہوا مجھ کو۔ یہ کس کے خواب کی خوشبو نے چھو لیا مجھ کو، اڑائے پھرتی ہے افلاک پر ہوا مجھ کو، اور میں اپنی آنکھیں وہی چھوڑ کر چلا آیا، میں اپنی آنکھیں وہی چھوڑ کر چلا آیا، پکارتا رہا منظر وہ خواب کا مجھ کو۔ فیصل آباد آرٹس کونسل میں ادبی بیٹھک، عابد رشید کے اعزاز میں محفل مشاعرہ کا اہتمام کیا گیا۔ محفل مشاعرہ میں شہزاد بیگ، ڈاکٹر شبیر احمد قادری، حسین نوید، حسن مسعود اور دیگر شاعروں کی شرکت۔
آرٹس کونسل فیصلاباد ڈویژن کی ایک اور کاوش، شہر بھر کی مختلف یونیورسٹیز کے بعد چیمبر آف کامرس کے ساتھ بھی MOU سائن کر لیا گیا۔ ڈائریکٹر آرٹس کونسل ابرار عالم کا کہنا ہے یونیورسٹیز کے بعد اب آرٹس کونسل چیمبر کو بھی پلیٹ فارم مہیا کر رہا ہے جس سے ہر کسی کو سہولت مہیا ہوگی۔ گوجرا کے انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں پاکستان کی سب سے بڑی ویمن ہاکی لیگ 16 دسمبر سے کھیلی جائے گی۔ 20 دسمبر تک جاری رہنے والی ہاکی لیگ میں ملک سے 6 ٹیمیں شامل ہوں گی۔ خواتین نوجوان کھلاڑی لیگ کے لیے پرجوش۔ اور پیراڈائز مارکی میں چیئرمین PHMA میاں فاروق اقبال کے صاحبزادے میاں حسن اقبال کی دعوت ولیمہ کی تقریب میں رہنما مسلم لیگ نون طلعت چودھری، حاجی اکرم انصاری، میاں عرفان منان، صدر چیمبر آف کامرس ڈاکٹر خرم طارق، ایگر پرسن سٹی 41 بلال ڈوگر سمیت دیگر سیاسی و سماجی شخصیات کی شرکت۔